کراچی کو گوادر سے ملانے والی مکران کوسٹل ہائی وے تقریباً 630 کلومیٹر طویل سڑک ہے اور اس کا بڑا حصہ سمندر اور پہاڑی سلسلوں میں گرا ہوا ہے۔ یہاں سے گزرنے والے اس کے نظاروں میں گم ہو کر رہ جاتے ہیں۔ اسی سڑک پر سفر کرتے ہوئے ہمارا گزر ہنگول نیشنل پارک سے بھی ہوتا ہے، تو آئیے ہم چلتے ہیں مکران کوسٹل ہائی وے پر۔ ویسے تو مکران کوسٹل ہائی وے کی حالت کافی بہتر ہے، لیکن اس سڑک پر سفر کرنے سے پہلے اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ گاڑی کی ٹول کٹ مکمل ہو، فیول مکمل ہو، کھانے پینے کی اشیاء لے لی جائیں اور اس کے ساتھ ساتھ پانی ضرور لے لیں، کیونکہ جس علاقے سے یہ سڑک گزرتی ہے وہ مکمل طور پر بے آب ہو گیا ویران علاقے ہیں یا پھر دشوار گزار پہاڑی علاقے ہیں جہاں پر آبادی کا دور دور تک کوئی نام و نشان نہیں۔ اسی سفر کے دوران ہمیں پرنسس آف ہوپ یعنی امید کی شہزادی کو بھی دیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ چٹانوں کے اس قدرتی کٹاؤ کو یہ نام ہالی ووڈ کی مشہور اداکارہ اینجلینا جولی نے دیا تھا۔ صاف شفاف سمندر، سنہری ریت کا ساحل اور دوسری جانب سنگلاخ پہاڑوں کا یہ سلسلہ یہاں آنے والوں کو اپنی طرف کھینچے چلا جاتا ہے اور سیاح اس کی خوبصورتی میں کہیں گم سے ہو جاتے ہیں۔ بلوچستان کی یہ ساحلی پٹی ایسے مناظر سے بھری پڑی ہے جہاں ہر منظر دل فریب اور قدرت کا شاہکار ہے۔